معبودوں کی کو پوجوں اور نہ میں تمہارے نہ تم میرے معبودوں کو پوچھتے ہو اور نہ میں تمہارے معبودوں کی پرستش کروں گا اور نہ ہی تم میرے معبود کی پرستش کرتے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. لیکن دین کو ملیا دی تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین. اس پر میں تمہارے ان بتوں کو نہ مانوں گا آپ سب رکھنا اور جن جن کو تم خدا کا شریک مان رہے ہو ہر چیز نہ کروں گا. وہ تم بھی میرے معبود برحق خدا وحدہ لا شریک کو نہ مانو. بس ماں یہاں پر پانی من گئی. پھر دوبارہ یہی فرمایا کہ میں تم جیسے عبادت نہ کروں گا تمہارے مذہب میں کاربن نہیں.